الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق لا يخلق نبي ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمته ولا شريعة بعد شريعته ولا كتاب بعد كتابه صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الألباء وخير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم في السماء للاهتداء والاقتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح النور ونشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين وقاتل المشركين والمرتدين أبا بكر الصديق ولي الله ووصي رسول الله وخليفته بلا فصل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضرات علماء کرام بزرگان محترم اور عزیز دوستوں موسم کی دست درازیوں نے اگرچہ پروگرام کا شباب لوٹ لیا اور میرے سامعین میں جلسے کے حاضرین میں کچھ کلوزنگ ہو گئی مگر ادائیگی فرض کا جو احساس مجھے یہاں تک کھینچ لایا جس احساس کی شدت میں میرے دوستوں نے اس پروگرام کو ترتیب دیا اس کی کامیابی کے لیے محنت کی اور جو احساس آپ کو یہاں تک اس شدید سردی میں بارش میں
لے آیا، اس فرض کو انشاءاللہ ادا کرنے کی کوشش کی جائے گی. اور میں اپنے دوستوں کا دل کی گہرائیوں سے شکر گزار ہوں، اپنے میزبانوں کا، کہ انہوں نے آج کی اس ملاقات میں ہونے والی گفتگو کو سیرت سرور کائنات کے عنوان سے معنون کر دیا ہے. سیرت اور وہ بھی رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی. جبرائیل امین کی زبان چاہیے اس موضوع کو بیان کرنے کے لیے، اور صدیق اکبر کا دل چاہیے اس موضوع کو سننے کے لیے. میرا عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ رسول کی سیرت و کردار پر بولنے والی زبان بھی صحت مند ہو اور سننے والے کان بھی صحت مند ہو. میں کہا کرتا ہوں دنیا کی ہر بات پرانی ہو جاتی ہے، ہر واقعہ پرانا ہو جاتا ہے، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ہر کتاب اور ہر بات پرانی کہلائی جا سکتی ہے، بیان کرنے والے بھی اکتا جاتے ہیں، سننے والے بھی سیر ہو جاتے ہیں. لیکن وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ کے تقاضے یوں پورے ہوئے کہ اللہ نے اپنے محبوب کے ذات کے ارد گرد گھومنے والی کہانی کو سدا بہار بنا دیا. اسے جب بھی بیان کیا جائے، اسے جب بھی سنا جائے، حول مسک ما کررتہ یتزوؤ کا مصداق ہے کہ کستوری کی وہ ڈبیا ہے، جب بھی کھولو مہک ہی مہک ملتی. یہی وہ موضوع ہے عزیز دوستو کہ 1400 سال گزر جانے کے باوجود اس کے شباب میں فرق نہیں آیا، اس کی جوانی میں فرق نہیں آیا. یہ کل بھی روشن تھا، آج بھی روشن ہے، اور آئندہ بھی روشن ہی رہے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو بیان کرنے کے لیے جب کوئی صاحب نظر صاحب دل کھڑا ہوتا ہے تو اس کے سامنے مریم اسلام، عفیفہ کائنات، مخدومۃ المسلمین، ام المؤمنین، حبیبہ حبیب خدا، صدیقہ بنت صدیق اکبر، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا وہ قول آ جاتا ہے کہ جب ان سے روحانی فرزندوں نے پوچھا کہ مادر محترمہ ہمیں پیغمبر کے اخلاق سے باخبر کیجئے کہ آپ نے رسول کو سب سے قریب ہو کے دیکھا، یہ بات بھول جانے کے قابل نہیں ہے. دو ہستیاں دنیا میں ایسی ہیں کہ جنہوں نے پیغمبر کو قریب ہو کے دیکھا، عورتوں میں عائشہ ہے اور مردوں میں عائشہ کا باپ ہے. جتنا صدیقہ کائنات نے رسول اللہ کو قریب سے دیکھا، دنیا کی کسی عورت نے اتنا قریب تر ہو کے نہیں دیکھا. اور مردوں میں جتنا صدیقہ کے باپ حضرت ابو بکر نے رسول اللہ کو قریب ہو کے دیکھا، اور کسی نے نہیں دیکھا. اور وہ قرب اب بھی جاری ہے. حضور جہاں سو رہے ہیں وہ عائشہ کا حجرہ ہے، اور جو رسول کے پہلو میں سو رہا ہے وہ عائشہ کا باپ ہے. ولو کرہ المنافقون، یہ منظر کسی کو پچے یا نہ پچے، یہ سین دیکھ کر کوئی خوش ہو یا سر پیٹ لے، یہ منظر دیکھ کر کوئی الحمدللہ پڑھے یا ہائے وائے کرے، شور و غوغا کرے، سینہ کوبی کرے، مگر ابو بکر نے ٹھکانہ ہی ایسی جگہ لگایا ہے کہ دنیا کی کوئی طاقت اسے وہاں سے اٹھا نہیں. نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ سنت سید عبد المجید شاہ صاحب نبی زندہ باد. سیدہ اپنے روحانی فرزندوں کے استفسار پر فرماتی ہیں، مجھ سے پوچھتے ہو اپنے آقا کے کردار کی باتیں، اپنے قائد کے اخلاق کی باتیں، تو مجھ سے کیوں پوچھتے ہو؟ قرآن کھول لو، ہر ورقے پہ رسول اللہ کا حسن بکھرا ہوا ہے. قرآن در حقیقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح تعارف کراتا ہے.
وہ بڑا بد نصیب ہے جو بیان کرے رسول اللہ کی سیرت اور پڑھے سیف الملوک، پڑھے قصیدے، دوڑھے اور پروفیشنل شاعروں کے اجڑے ہوئے مصرے اور بزام خیش بیان کر رہا ہو پیغمبر کی سیرت، اس سے بڑا بد نصیب کوئی نہیں. رسول کے ذکر کو قرآن کی زینت سے مزین کرو، قرآن کے حسن سے منور کرو. اس لیے میں سیرت سرور کائنات کے ضمن میں آپ سے جو گفتگو کرنے والا ہوں، اس کے لیے کتاب اللہ سے جو حصہ تلاوت کیا گیا، حق تعالی کا ارشاد ہے ہم نے دنیا میں کوئی پیغمبر ایسا نہیں بھیجا کہ جس نے پوری زندگی میری توحید بیان کرنے میں نہ گزار دی. سکھ جی کے دوستو، اس کی جلالت کی قسم ہے کوئی پیغمبر ایسا نہیں آیا جس نے تعویذ گنڈے کی دکان کھولی. کسی پیغمبر نے کسی بزرگ کی قبر پہ جھنڈیاں نہیں لگائیں، یہاں تک کہ آقا نامدار نے اپنے باپ ابراہیم کی قبر پہ بھی جھنڈیاں نہیں لگائیں. کسی پیغمبر نے کسی بزرگ کا عرس میلہ نہیں کیا. یہ جھنڈیاں لگانا اور عرس میلہ کرنا یہ دین نہیں ہے، بزنس ہے. دین نہیں ہے، بزنس ہے. اس سے بزرگ راضی نہیں ہوتے، اس سے مجاوروں کا پیٹ بھرتا. یہ بزرگوں کی ضرورت نہیں ہے جو قبروں پہ بیٹھے ہوئے ہیں بین الاقوامی یتیم، یہ ان کی ضرورت ہے. نعرہ تکبیر شاہ صاحب. نہیں، میں چاہتا ہوں کہ آپ دل کی گہرائی سے میری بات سنیں، دل کی گہرائی سے میری بات سنیں. ایک پیغمبر آپ کو مجاور نہیں ملے گا، از آدم تا محمد سب سربقف مجاہد ملیں. بیرونی سفر پر جاتے ہوئے مجھ سے ایک عیسائی آڈیٹر نے، رائٹر نے پوچھا تھا کہ انبیاء علیہ السلام دنیا میں کیوں آتے ہیں، ان کی بعثت کا مقصد کیا. میں نے اس سے کہا کہ انسان کی تعمیر کرنے کے لیے آتے ہیں. اس نے کہا تعمیر انسانیت کب ہوتی؟ جب اسے کھانے کے لیے اچھی غذا مل جائے، پہننے کے لیے نرم نازک لباس مل جائے، رہنے سہنے کے لیے جدید قسم کا ٹھکانہ مل جائے. میں نے کہا نہیں، یہ جن چیزوں کا آپ نے ذکر کیا ہے، اچھا کھانا، اچھا پہننا، اچھا رہنا سہنا، یہ ضروریات زندگی ہیں، مقصد زندگی نہیں ہے. یہ گرد راہ ہے، منزل نہیں ہے. یہ گرد راہ ہے، منزل نہیں ہے. اس نے پوچھا پھر انسان کس وقت مکمل ہوتا ہے، اس کی تعمیر کس وقت ہوتی ہے؟ میں نے اس سے کہا تھا کہ انسان اس وقت مکمل ہو جاتا ہے جب اس کی زمین پر غیر اللہ کے سجدے کا داغ نہ رہے اور وہ یکجائی بن جائے، ہر جائی نہ رہے. تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اسی لیے تشریف لائے تھے کہ وہ انسان کو، اور خدا بھی یہی چاہتا ہے. خدا نے تو انسان کو دنیا میں بھیجنے سے پہلے وعدہ لے لیا تھا کہ میں تجھے چند دنوں کے لیے دنیا میں بھیج رہا ہوں. اصل انسان سے اللہ نے خطاب فرمایا تھا، جب انسان اس ڈھانچے میں نہیں آیا تھا، اصل انسان تھا. اور عزیز نوجوان سنیے، یہ بہت بڑا المیہ ہے، بگ ٹریجڈی ہے اس دور کی، کہ ہم انسان کہلاتے ہوئے انسان سے واقف نہیں. یہ موٹی آنکھیں، گھنگریالے بال، گوری چمڑی، موضوع قد و قامت، باریک انگلیاں، باریک ناک، یہ انسانیت کا معیار نہیں ہے. یہ مکان ہے، مکین نہیں ہے.
اس میں انسان رہتا ہے یہ میں مانتا ہوں، اور چونکہ مکین محترم ہے تو اس مکین کے وقار کی وجہ سے مکان بھی باوقار ہو گیا، لیکن یہ مکین نہیں ہے، اصل انسان یہ نہیں ہے. اگر اصل انسان یہی ہوتا تو جب اصل انسان رخصت ہو جاتا ہے موت کے بعد اس سے ڈر کیوں لگتا ہے آپ کو؟ باپ بیٹے کی میت سے ڈرتا ہے، بیٹا باپ کی لاش سے ڈرتا ہے، بھائی بہن اپنے بھائی بہنوں کی لاشوں سے ڈرتے ہیں. کیوں؟ کہ خانہ خالی رہا دیو میگیرد، جب کوئی محل خالی ہو جائے تو اسے ڈر لگا ہی کرتا. وجدان کہتا ہے کہ اصل انسان رخصت ہو گیا، اب تو خالی مکان ہے، اسے ڈر لگتا ہے. یہ مٹی کا بنا ہوا مکان آپ نے اسی کو انسان سمجھ لیا. انسان جب رخصت، کبھی آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا کسی سے کہ روح کو پیوند خاک کر دیا گیا یا روح کو سپرد خاک کر دیا گیا، نہیں. فلاں شخص کا جسد انصری سپرد خاک کیا گیا، روح پرواز کر جاتی ہے، جسم سپرد خاک اور روح پرواز، وہ اپنے مرکز کی طرف. یہ کل شیء یرجع الی اصلہ، یہ اپنے مرکز کی طرف. انسان نہیں مرتا، مکان گر جاتا ہے. اور اقبال نے اسی کو معنون کیا ہے، چہرے انسان عدم سے آشنا ہوتا نہیں، آنکھ سے اوجھل تو ہوتا ہے، فنا ہوتا نہیں. تو انسان جب اس دنیاوی زندگی کے مرحلے میں نہیں آیا تھا، عالم ارواح میں اللہ نے وعدہ لیا تھا، فرمایا وَإِذَا أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ، تمہیں وہ وقت یاد ہے جب اللہ نے اولاد آدم سے وعدہ لیا، عالم ارواح میں، جب یہ کائنات رنگ بو، جب یہ عالم آب و گل اس کیفیت میں تخلیق نہیں ہوا، اب تعالیٰ نے تمام انسانی ارواح کا اجتماع بلایا، آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر قیامت تک آنے والے آخری انسان تک، اور اس عظیم انسانی ارواح کے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے پروردگار عالم نے فرمایا ہے اولاد آدم، میں تمہارے انسانی سروں پر، میں تمہارے سروں پر انسانی شرافت کا تاج رکھ کے دنیا میں بھیجنے والا ہوں، تمہیں اپنی ساری مخلوق سے اشرف بنانے والا ہوں، اور ساری کائنات کو تمہارے لیے مسخر کرنے والا ہوں، گویا تمہارے لیے دسترخوان بچھا رہا ہوں، تم میرے مہمان ہو گئے، میں تمہارا میزبان ہوں. الم نجعل الارض مہادا والجبال اوتادا وخلقناکم ازواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. ہم تمہارے لیے آسمان کو چھت بنائیں گے، زمین کو بچھونا بنائیں گے، اور زمین کو فرش بنا کر بچھونا بنا کر تمہارے لیے ایسا مسخر کر دیا جائے گا کہ وہ زمین جو فولاد کو کچھ دنوں کے بعد خاک بنا دیتی ہے، جب تم اسی زمین میں اپنا دانہ دفن کرو گے تو وہ اسے خاک بنانے کے بجائے گلزار بنا دے گی. قرآن کا انداز تبلیغ تو دیکھیے، فرمایا وفی الارض قطع متجاورات وجنات من اعناب،
وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل. کبھی غور کیا تم نے کہ ایک زمین اور اسے ملنے والا پانی ایک زمین اور ایک پانی کی ملاپ میں اگنے والے درختوں کی رنگتیں مختلف، قد و قامت مختلف، پتے مختلف، ٹہنیاں مختلف، پھل مختلف، ذائقے مختلف. زمین ایک ہے، ملنے والا پانی ایک ہے، لیکن درختوں کی نوعیت مختلف ہے. تو پھر درختوں کی رنگتیں بدلنے والا، پتے بدلنے والا، پھل بدلنے والا، قد و قامت بدلنے والا، پھلوں کے ذائقے بدلنے والا کون ہے؟ صرف اللہ نہ، اللہ ہی. اس اختیار میں اس کوئی اور اس کے ساتھ شریک نہیں، یہ سب اسی کی قدرت کے کرشمے. اور میں تو کہا کرتا ہوں اپنے کسان بھائیوں کو، اپنے کاشتکار بھائیوں کو کہا کرتا ہوں، اگر بخاری سمجھ میں نہیں آتی، آپ نے مسلم اور ابو داؤد نہیں پڑھی، اگر آپ قرآن کی تفسیر نہیں سمجھ سکتے، تو کبھی اپنی مکئی کے کھیت کے قریب جا کے اس سے خاموشی کی زبان میں باتیں کیا کیجیے، آپ کو خاموش پودا مکئی کا سٹا بھی اللہ کی توحید سنائے گا. وہ آپ کو متوجہ کرے گا کہ آپ نے تو ایک دانہ بیجا تھا، اس ایک دانے سے پودا نکالنے والا، پھر ایک دانے سے سینکڑوں دانوں میں سٹا بنانے والا کون ہے؟ بلکہ کسی صاحب نظر نے تو یہ کہا کہ جب دانے سے پہلی پہلی کونپل نکلتی ہے تو وہ بھی توحید بیان کرتے ہوئے. آپ دیکھتے ہوں گے ہر دانہ جب اگتا ہے تو ایک ہو، پہلے اس کی کونپل ایک نکلتی ہے. انہوں نے کہا کہ ہر گیا ہے کہ از زمیں روید وحدہ لا شریک لہ بوید. حق تعالیٰ نے فرمایا تمہارے لیے زمین کو مسخر کروں گا، تمہارے لیے آسمان کو چھت بنا کر اس کے دامن میں ایسے چراغ جلا دوں گا، ایسے کمکمے روشن کر دوں گا کہ جو قیامت تک فیوز نہیں ہو سکیں گے. ان کا بٹن بھی اسی کے پاس. ہاں یہ مولانا عنایت اللہ والا بلب نہیں ہے کہ کبھی بجھا دے کبھی چلا دے مجھے کنفیوز کرنے کے لیے، میرے ذہن پر ضربیں لگانے کے لیے، میرے قلب کو غیر حاضر کرنے کے لیے کاروائیاں ڈالتا ہے، کبھی اٹھ کر جلا دیتا ہے، کبھی بجھا دیتا ہے. یہ احساس دلاتا ہے کہ یہ بٹن میرے پاس، میں جب چاہوں جلا دوں، جب چاہوں بجھا دوں. لیکن آسمان کے دامن میں جلنے والے چراغوں کا بٹن دنیا میں کسی کے ہاتھ میں نہیں. سکھے کی والو، اگر ان چراغوں کا بٹن دنیا والوں کے ہاتھ میں ہوتا تو سارے چراغ امیروں کے محل میں جلتے، غریب کی جھونپڑی پر شاید ایک بھی نہ ہوتا. لیکن یہ انجمن اس نے آباد کر دی، اسی کے حکم پر یہ روشن ہوتے ہیں، پھر اپنی ڈیوٹی پوری کر کے چھپ جاتے ہیں، پھر اگلی رات نکل آتے ہیں. ستاروں کو تابانی، سورج کو درخشانی، پھولوں کو مہک، انادل کو چہک، سبزے کو لہک دینے والا کون؟ اب تعالیٰ نے فرمایا وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً وَلَكُمْ فِيهَا جَمَالٌ حِينَ تُرِيحُونَ وَحِينَ تَسْرَحُونَ وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ إِلَى بَلَدٍ لَّمْ تَكُونُوا بَالِغِيهِ إِلَّا بِشِقِّ الْأَنفُسِ
ان ربكم رؤوف رحيم والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. ہم نے تو مویشیوں اور بہائم میں بھی تمہارے لیے عبرت رکھ دی, یہ جانور بھی تمہاری غلامی کے لیے پیدا کیے گئے, کچھ تمہارا بوجھ اٹھائے پھرتے ہیں, کچھ تمہیں اپنا گوشت تمہاری غذا کے لیے مہیا کرتے ہیں, کچھ تمہیں دودھ پلاتے ہیں, کچھ تمہارے ڈیروں میں پوری زندگی قید تنہائی میں گزار دیتے ہیں, کچھ تمہارے ہل کھینچتے ہیں, کچھ تمہارے تانے کھینچتے ہیں, کچھ تمہارے ریڑھے کھینچتے ہیں. اور فرمایا ان ربکم لرؤوف الرحیم, یہ ہمارا لطف و کرم ہے کہ ہم نے انہیں بے زبان بنا دیا. تو میرا بنے یا نہ بنے, لیکن میری مخلوق تیری بغاوت نہیں کرتی. ہم نے تو ان جانوروں کو بے زبان بنایا تاکہ تیرے ظلم اور زیادتی کے خلاف دنیا کی کسی عدالت میں استغاثہ ہی دائر نہ کر سکیں. دوسرے مقام پہ فرمایا وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةٌ نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْسٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِلشَّارِبِينَ. اللہ کی پہچان کے لیے کتب خانوں لائبریریوں میں جانے کی ضرورت نہیں, دودھ کا گلاس بھی تمہیں سمجھائے گا. کبھی دودھ کا گلاس پینے سے ایک لمحہ پہلے سوچنا کہاں سے آیا, کس نے بھیجا. کبھی غور کیا آپ نے کہ آپ کے جانور کی رنگت سیاہ, اس کی گوبر بدبودار, اس کا خون سرخ, لیکن آپ کے برتن میں, آپ کے گلاس میں آنے والے دودھ میں وہ کون سی ذات ہے جو جانور کی سیاہی کو بھی شامل نہیں ہونے دیتی؟ وہ کون محسن اعظم ہے جو آپ کے دودھ میں خون کی سرخی کو بھی شامل نہیں ہونے دیتا؟ آپ کے دودھ میں, برتن میں آنے والے دودھ میں گوبر کی بدبو کو بھی شامل نہیں ہونے دیتا کہ میرا بندہ بڑے لطیف ذوق والا ہے. اپنے دودھ میں جانور کی سیاہی دیکھ کر, خون کی سرخی دیکھ کر, گوبر کی بدبو دیکھ کر کہیں میری نعمت کو ریجیکٹ نہ کر دے. اتارا نے فرمایا تینوں منفی چیزیں, گوبر کی بدبو دیکھ کر کہیں میری نعمت کو ریجیکٹ نہ کر دے. اتارا نے فرمایا تینوں منفی چیزیں, لیکن ان تینوں منفی چیزوں میں سے نسقیکم مما فی بطونہ من بین فرس ودم لبنا خالصا سائغا للشاربین. خوش رنگ اور خوش ذائقہ دودھ کی نہریں جاری کرنے والا کون؟ سکھے کی کے دوستو, مولوی نے تو گیارہویں کے نام پر لوٹے پی لیے, ڈرم ہضم کر لیے اپنا سائز بڑھانے کے لیے, اور پنجاب کے جاہل کو مرعوب کیا, ڈراوا دیا گیارہویں نہیں پلائے گا تو تیری بھینس خشک ہو جائے گی. میں نے کہا مولانا بھینس خشک نہیں ہوگی, تو خشک ہو جائے گا, تیرا سائز کم ہو جائے گا. دودھ کون پلاتا ہے؟ گیارہویں والا پلاتا ہے, نہ گیارہویں والا پلاتا ہے نہ کوئی اور. اسی کا کرم تھا, اسی کا کرم ہے, اسی کا کرم رہے گا. رب کائنات نے فرمایا تجھے انسان کامل بنا کے دنیا میں بھیجوں گا, آنکھیں دوں گا آنکھوں کو قوت بینائی عطا کروں گا, زبان دوں گا زبان کو قوت نطق و بیان عطا کروں گا, ہاتھوں کو قوت لامسا دوں گا, پاؤں کو قوت معاشیہ دوں گا, دماغ کو قوت حافظہ عطا کروں گا. اور پھر یہ نعمتیں عطا کر کے تیرے لیے عبرت اور شکر کے مناظر بھی تجھے دکھا دوں گا. تجھے آنکھوں کی روشنی دے کر کبھی کبھی معاشرے میں, کبھی کبھی تیری سوسائٹی میں تجھے کوئی اندھا بھی نظر آ جائے گا تاکہ تجھے میری اس نعمت کی قدر معلوم ہو سکے.
تجھے زبان کی فصاحت و بلاغت عطا کر کے کوئی گونگا بھی تجھے دکھا دوں گا تاکہ اسے دیکھ کر تجھے میری اس نعمت کی قدر معلوم ہو سکے، تجھے ہاتھوں پاؤں کی سلامتی دے کر کچھ فرش پر رینگتے ہوئے لنگڑے لولے بھی نظر آ جائیں گے تاکہ انہیں دیکھ کر تجھے میری ان نعمتوں کا قدر معلوم ہو سکے، تجھے عقل کی سلامتی دے کر کچھ فاطر العقل اور پاگل بھی پیدا کر دوں گا تاکہ انہیں دیکھ کر تجھے میری اس نعمت کی قدر معلوم ہو سکے، تجھے عزت اور دولت دے کر کبھی کبھی تیرے دروازے پر کوئی منگتا اور سوالی بھی بھیج دوں گا تاکہ اسے دیکھ کر تیرے تکبر کا علاج ہو سکے، تجھے شباب اور جوانی دے کر تجھے صحت عطا کر کے بستر عدالت پر ہسپتالوں میں ایڑیاں رگڑتے ہوئے بیمار بھی تجھے دکھا دوں گا تاکہ انہیں دیکھ کر تجھے میری اس نعمت کی قدر معلوم ہو سکے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے فرمایا، اللہ نے جسے آنکھیں عطا کی ہیں اس سے جا کے کہہ دو تکبر نہ کیا کر، کہیں وہ اندھا نہ کر دے۔ رب العالمین نے جسے اولاد عطا کی ہے اس سے جا کے کہہ دو اولاد کی جوانی پہ تکبر نہ کیا کر، کہیں وہ سب کے جوانی میں جنازے نہ اٹھا دے۔ حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حق تعالی نے جسے دولت عزت اور تونگری عطا کی ہے اس سے جا کے کہہ دو اپنی تونگری اور دولت پہ ناز نہ کیا کر، کہیں وہ تونگر سے در در کا گداگر بنا کے ذلیل و رسوا نہ کر دے۔ اس لیے کہ مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير۔ رب العالمین نے فرمایا، تیرا دامن اپنے نعمتوں اور الطاف سے بھر دوں گا، تجھے راضی کر دوں گا دنیا میں بھیج کر، اور ہاں پھر دنیا میں بھیج کے بھی تجھے تنہا نہیں چھوڑ دوں گا، ساری دنیا تجھے چھوڑ جائے گی لیکن میں تجھے تنہا نہیں چھوڑ دوں گا، دنیا کا کوئی رشتہ تیرے اتنا قریب نہیں ہوگا جتنا میری رحمت تیرے قریب ہوگی، قدم قدم پر میرا لطف و کرم تیری نگرانی کرے گا تیری پاسبانی کرے گا، بیٹے کی جوانی سے بھی زیادہ، ماں کی ممتا سے بھی زیادہ، باپ کی پدری محبت سے بھی زیادہ میری رحمت تیرے قریب ہوگی۔ کتنے پیار سے فرمایا، میرے معبود میرے بندے آپ سے میرا پتہ پوچھتے ہیں، اذا سالک عبادی انی، میرا پتہ پوچھتے ہیں انہیں بتا دیجئے کہ انی قریب، میں تو تمہارے قریب رہتا ہوں۔ الہ العالمین تو کتنا قریب ہے، تجھ سے ملنے کے لیے کتنے دنوں کے سفر کی تیاری کریں، ہم دیکھتے ہیں دنیا کے بڑے تو غریبوں سے دور رہتے ہیں، تو ساری کائنات سے بڑا ہے، پتہ نہیں تیرا ٹھکانہ کتنا دور ہوگا۔ رب العالمین نے فرمایا، میں نے اپنے ٹھکانے کے لیے کوئی محل تعمیر نہیں کیا، میں نے اپنی رہائش کے لیے کوئی بنگلہ تعمیر نہیں کیا، نحن اقرب الیہ من حبل الورید، میں تو تمہاری لگے حیات سے بھی زیادہ قریب ہوں، تیرے دل کے وسط میں رہتا ہوں، دل کے آئینے میں ہے تصویر یار، جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی، نعرہ تکبیر، جب اتنا قریب ہوں، جب اتنا قریب ہوں تو ادعونی استجب لکم، مجھے پکارا کرنا، میرے سامنے دامن پھیلایا کرنا، باقی جہاں جائے گا لوٹا جائے گا، بس یہی در ہے، جب یہاں آئے گا تو میں رحمت کے خزانے لٹاؤں گا تیرے، باقی جہاں جائے گا یار لوگ نذرانے مانگیں گے، انہوں نے تو فلسفہ گھر رکھا ہے، کچھ لے کے آئے گا تو کچھ لے کے جائے گا، انہوں نے تو منطق بنا رکھی ہے، خالی ہاتھ آئے گا تو خالی ہاتھ جائے گا، باقی سب تیری جیب پر نظر رکھتے ہیں، بس وہی ہے جو تیرے دل کو دیکھتا ہے۔
لا ينظر الى صوركم واموالكم، وہ تمہاری صورتوں کو بھی نہیں دیکھتا، تمہاری جیب کی طرف بھی نہیں دیکھتا، وہ تو تمہارے دل کی طرف دیکھتا ہے. جب یہاں آؤ گے تو تمہیں ماضی کے جرائم پر متون بھی نہیں کیا جائے گا. یہی ایک در ہے جہاں سے ندا ہوتی رہتی ہے، خالی ہاتھ آؤ گے دامن بھر کے جاؤ گے. عجیب اتفاق تھا، حج کے موقع پر پہلی نظر جب طواف کر کے ہم آ کے بیٹھے مؤذن کے، جہاں مؤذن اذان دیتا ہے رکن یمانی کے ساتھ، اس کے نیچے آ کے بیٹھے. عصر کی نماز کے بعد میں تلاوت کر رہا تھا تو اچانک غلاف کعبہ پہ لکھی ہوئی آیت میرے سامنے آئی. بس اس کو میں بار بار دیکھتا رہا اور روتا رہا. فرمایا من یظلم نفسہ من یعمل سوءا او یظلم نفسہ ثم یستغفر اللہ یجد اللہ غفورا رحیما. جس نے بہت زیادہ خطائیں کی ہوں، جس نے بہت زیادہ گناہ کیے ہوں، جس کو ساری دنیا کہے کہ تو تو جہنم میں جائے گا، سوال ہی نہیں ہوتا کہ تیرے گناہ بخشے جائیں. لیکن اللہ نے فرمایا اگر وہ دل سے شرمندہ ہو کر مجھے پکارے گا تو مجھے سب سے زیادہ رحیم و کریم پائے گا. حدیث قدسی میں حق تعالیٰ نے فرمایا اپنے محبوب کو کہ میرے محبوب جب خطاکار، جب عصیاں سے، گناہوں سے معمور زندگی لے کر میرے گناہگار بندے سو جاتے ہیں تو میری رحمت آسمان دنیا پہ آ کر پیشکش کرتی ہے، انہیں پکارتی ہے کہ حل من مستغفر، اے کوئی مجھ سے سلو کرنے والا، میں راضی ہونے کے لیے تیار بیٹھا ہوں. اے کوئی بے آبرو، میں اسے عزت مند بنا دوں. اے کوئی محروم، میں اس کا دامن بھرپور کر دوں، معمور کر دوں اپنی رحمتوں سے. رات کے ابتدائی حصہ سے لے کر آخری حصہ تک اللہ کی طرف سے یہ پیشکش ہوتی رہتی ہے. اور خطاکار سوچتے ہیں الہ العالمین کس منہ سے تیرے در پہ آئے، ہماری روح سے آئی، ہماری خطائیں اتنی زیادہ آئیں کہ شرمندہ ہے تیرے در پہ آئے کیسے دامن میں. بظاہر وہ گناہگار ہوگا لیکن مشرک نہیں ہوگا. تو جب وہاں اس سے پوچھا جائے گا من ربو کا، تو پھر اس کو توفیق مل جائے گی کہ وہ صحیح جواب دے گا ربی اللہ، میرا رب وہی ہے میں نے جس کے سوا دنیا میں کسی کو سجدہ نہیں کیا. لیکن اگر کسی نے نمازیں تو بہت پڑھی ہوں، صدقے تو بہت دیے ہوں، خیرات بھی بہت دی ہو، غریب پرور بھی رہا ہو، تسبیح بھی لمبی رکھی ہو، داڑھی بھی بہت بڑی ہو، ماتھے پہ نشان بھی ہو نوافل ادا کر کے، ہر سال حج بھی کیا ہو، لیکن زمین در در پہ جھکاتا پھرا ہو، خدا کی ذات و صفات میں دوسروں کو شریک کیا ہو، اللہ کے حقوق بانٹتا پھرتا ہو، جب اس سے پوچھا جائے گا من ربو کا تو وہ آئیں بائیں سائیں کرے گا، اس سے جواب نہیں بن پڑے گا، اس سے جواب نہیں بن پڑے گا. میرے عزیز دوستو، اس معاملے میں اللہ بہت حساس ہے، وہ اپنے حق عبادت میں کسی اور کی شراکت برداشت نہیں کرتا. قرآن کریم کی جب آپ تلاوت کریں گے، شروع کیجئے قرآن کریم کو الحمدللہ. قرآن گویا آغاز میں ہی آپ کو وعدہ یاد دلائے گا، پھر بیچ میں بھی متعدد مرتبہ اس لفظ کا تکرار ہوتا جائے گا، اور جب آپ قرآن کریم کی تلاوت ختم کرنے لگیں گے تو قرآن آخر میں بھی رخصت ہوتے ہوئے یہی وعدہ یاد دلاتا جائے گا. قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس. اور ایک اور بھی عجیب اتفاق ہے، اللہ آپ کو قرآن کا فہم نصیب فرمائے. دو لفظ قرآن کریم میں ہیں، ہم وزن ہیں، رب اور اب. رب اور اب، رب کے معنی ہے پروردگار، اب کے معنی ہے
واہ، غور کیجئے دونوں کے مفہوم اور دونوں کے معنی میں شراکت برداشت نہیں، دونوں کے معنوں میں شراکت برداشت نہیں، اب میں فرش والوں کو شریک برداشت نہیں، رب میں عرش والے کو شریک برداشت نہیں. کسی نوجوان سے پوچھئے آپ کے بھائی کتنے ہیں، خوش ہو کر جواب دے گا. کسی بزرگ سے پوچھئے آپ کے بیٹے کتنے ہیں، خوش ہو کر جواب دے گا. کسی استاد سے پوچھئے آپ کے شاگرد کتنے ہیں، خوش ہو کے جواب دے گا. لیکن اگر آپ دہن بمشک کو گلاب دھو کر تجوید و ترتیل و توقیر کے تمام تقاضے ملحوظ رکھتے ہوئے تعوذ و تسمیہ بھی پڑھ لیجئے اور کسی نوجوان سے پوچھئے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ کے باپ کتنے ہیں، نتائج کی ذمہ داری آپ پر. پھر یہ نہ کہیے گا کہ شاہ صاحب یہی مشورہ دے گئے کہ آپ لوگوں سے یہی کوشچن، آپ کے شاگرد کتنے ہیں لیکن باپ کتنے ہیں، یہ بھی کوئی سوال ہے. قرآن کریم سے پوچھئے انبیاء کتنے ہیں، رسل کتنے ہیں، صدیقین کتنے ہیں، شہداء کتنے ہیں، صالحین کتنے ہیں، ابرار کتنے ہیں، اخیار کتنے ہیں. قرآن ہنستے مسکراتے ہوئے جواب دیتا چلا جائے گا. لیکن جب آپ قرآن سے پوچھیں گے انسانی زمین کے لیے مسجود کتنے ہیں، ہر جگہ موجود کتنے ہیں، علام الغیوب کتنے ہیں، کارساز و دستگیر کتنے ہیں، حاجت روا و مشکل کشا کتنے ہیں، تو قرآن کے تیور جلالی ہو جائیں گے. قرآن کے تیور جلالی ہو جائیں گے اور قرآن غضبناک لہجے میں جواب دے گا کہ سن، اگر تو حلالی ہے کہ دنیا میں تیرے باپ کے سوا. اب قرآن کریم سے پوچھئے انبیاء کتنے ہیں، رسل کتنے ہیں، صدیقین کتنے ہیں، شہداء کتنے ہیں، صالحین کتنے ہیں، ابرار کتنے ہیں، اخیار کتنے ہیں. قرآن ہنستے مسکراتے ہوئے جواب دیتا چلا جائے گا. لیکن جب آپ قرآن سے پوچھیں گے انسانی زمین کے لیے مسجود کتنے ہیں، ہر جگہ موجود کتنے ہیں، علام الغیوب کتنے ہیں، کارساز و دستگیر کتنے ہیں، حاجت روا و مشکل کشا کتنے ہیں، تو قرآن کے تیور جلالی ہو جائیں گے. قرآن کے تیور جلالی ہو جائیں گے اور قرآن غضبناک لہجے میں جواب دے گا کہ سن، اگر تو حلالی ہے کہ دنیا میں تیرے باپ کے سوا اب بھی کوئی نہیں اور اس اکیلے کے سوا رب بھی کوئی نہیں. تو جسمانی حلالیوں کے لیے باپ بھی ایک، جسمانی حلالیوں کے لیے باپ بھی ایک، اور عقیدہ کے حلالیوں کے لیے مسجود بھی ایک، معبود بھی ایک، علام الغیوب بھی ایک، ہر جگہ موجود بھی ایک، دستگیر و کارساز و حاجت روا و مشکل کشا بھی ایک. رب کائنات نے فرمایا الستو بربکم، تمہارا رب کون ہے؟ دنیا میں جا کے کہیں نمک حرام تو نہیں بن جاؤ گے، کہیں رنگ برنگی جھنڈیاں دیکھ کر تمہارا جھکنے کو تو جی نہیں چاہے گا. الطاف حسن حالی نے کہا ہے نا کہ نماز میں تو وعدہ کرتے ہیں ایاک نعبد وایاک نستعین، اس کے معنی کیا ہے؟ ہم تیری عبادت اور نماز میں تو یہ وعدہ ہے کہ ہماری زمین کی نیاز مندیوں کے لیے مسجود بھی اللہ ہی، ہماری زمین کی نیاز مندیوں کے لیے مسجود، ہر جگہ موجود، کارساز و دستگیر، علام الغیوب، جو ہو چکا جو ہونے والا ہے اسے کون جانتا ہے. یہاں تو ہم وعدہ کرتے ہیں، اس کا قرآن بھی یہی کہتا ہے. ہم تعالیٰ نے فرمایا اپنے محبوب سے قرآن کے اس روپ میں اعلان کر دیجئے، قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. کسی کو ہضم ہو یا نہ ہو آپ اعلان کر دیجئے کہ اللہ الغیوب، اس کے سوا کوئی نہیں،
جو کچھ کے زمین و آسمانوں میں ہے اس سب کو جاننے والا اللہ. دوسرے مقام پہ فرمایا وعندہ مفاتیح الغیب, اسی کے پاس ہے غیب کی چابیاں. وعندہ مفاتیح الغیب, مفتاح الغیب نہیں, یہ نہیں فرمایا کہ اسی کے پاس ہے غیب کی چابی. اگر مفتاح ہوتا, چابی کی بات ہوتی تو عجمی فنکار کہتے وڈی چابی ہو دے کھولے, چھوٹیاں چابیاں ساڈے بزرگاں کھولے نا, آخر وہ بھی تے اللہ دے پیارے ہوئے نا بادشاہ. لیکن قرآن کی سچائیوں پہ قربان جاؤں, قرآن تو نظریاتی چور بازاروں کے لیے فرار کا راستہ چھوڑتا ہی نہیں. قرآن پاک نے فرمایا وعندہ مفاتیح الغیب, اسی کے پاس ہے غیب کی چابیاں. لا یعلمہا الا ہو, کوئی نہیں جانتا مگر اللہ ہی. ویعلم ما فی البر والبحر, اور وہی جانتا ہے جو کچھ کے دریاؤں میں ہے صحراؤں میں. وما تسقط من ورقة الا يعلمها, کائنات ساری کے درختوں سے گرنے والا کوئی حقیر پتا ایسا نہیں جو اس کے علم سے باہر ہو. ولا حبة في ظلمات الارض, زمین سے اگنے والا کوئی پودا ایسا نہیں جو اس کے علم سے باہر ہو. ولا رطب ولا يابس, جو کچھ کے خشکی میں ہے تر میں, جو کچھ کے بر میں ہے بحر میں, جو کچھ کے صحراؤں میں ہے دریاؤں میں. الا فی کتاب مبین, کون جانتا ہے؟ یا اللہ بھی. جھگڑا کل بھی یہی تھا, رحمت للعالمین سے بھی یہی چاہتے تھے مجاوران مکہ, مکہ کے آستانہ پرست یہی چاہتے تھے کہ آئیے خدا کا بھی سجدہ کرتے ہیں اور ان کا بھی, ہم خدا کے گھر کا بھی طواف کرتے ہیں اور ان کا بھی, ہم خدا کے لیے بھی نذرانے دیتے ہیں اور ان کے بھی, خدا کو بھی دیتے تھے وہ. وجعلوا للہ مما ذرا من الحرث والانعام نصیبا, اپنی کھیتیوں سے, اپنے مویشیوں سے, اپنی سبزیوں سے جب وہ حصے نکالتے تھے تو ایک حصہ نکال کر اللہ کے نام کے لیے وقف کر دیتے تھے. فقالوا هذا لله بزعمهم, اپنے مویشیوں سے, اپنی کھیتیوں سے, اپنی سبزیوں میں سے, اپنے دودھ میں سے ایک حصہ خدا کے نام کا وقف کر دیا کرتے تھے. وہذا لشرکائنا, ایک رب کے لیے اور ایک سب کے لیے. ایک گیارہویں شری شروع ہو رہی ہے. فقالوا هذا للہ وهذا لشرکائنا, جھگڑا اس وقت بھی یہی تھا. لیکن رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دانت تڑواؤں گا, سمیہ کو بے لخت ہوتا دیکھ کے برداشت کروں گا, حمزہ کی لاش کے گیارہ ٹکڑے برداشت کر جاؤں گا, مکہ چھوڑ کر مدینے چلا جاؤں گا, اپنے رضاکاروں کے سارے مظالم برداشت کر لوں گا, ان کی مظلومیت برداشت کر لوں گا, لیکن منوا کے رہوں گا کہ انسانی جبین کے لیے مسجود, منوا کے رہوں گا ہر جگہ موجود. اللہ الغیوب, دستگیر و کارساز, حاجت روا و مشکل کشا, منوا کے رہوں گا. تو نماز میں تو یہی وعدہ کر لیتے ہیں, لیکن نماز سے, مسجد سے نکلتے ہی پھر مولانا الطاف حسین حالی بیچارے نے کتنی درد مندی سے کہا, کہیں نخل مرکد کی چھاؤں میں سجدہ, کہیں مرنے والے کے پاؤں میں سجدہ, اشاروں میں سجدہ, اداؤں میں یہ اشاروں اداؤں میں سجدہ کیا ہوتا ہے جی؟ یہ لانتی ادائیں,
یہ مفعول ادائیں، یہ ننگ انسانیت ادائیں، یہ ہندو جاتے جاتے چھوڑ گئے نا. حضرت صاحب جی السلام علیکم، چودھری صاحب جی السلام علیکم، یہ لانتی ادائیں ننگ انسانیت. کملی والے کی تعلیمات پہ سب کے جاؤں. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو انسان کا سر اونچا کیا، صرف اللہ کے حضور جھکنے کا ذوق بخشا، باقی سب کے سامنے انسان کو سر بلند کر دیا. یہاں تک محتاط ہے میرا آقا کہ اپنے صحابہ کو بھی اپنے سامنے جھکنے نہیں دیتا، نہیں جھکنے دیتا. اور جب اس دنیا سے رخت سفر کا وقت آتا ہے، اللہ کے جوار رحمت میں جانے کا وقت آتا ہے، تو درد مندی کے ساتھ دعا کرتے ہیں، خداوندہ میری قبر کو بھی سجدہ گاہ نہ بنانا، میری قبر پہ بھی قیامت تک کسی انسان کا سر نہ جھکنے دینا. اور آج اللہ کے محبوب کی دعا کا شباب دیکھنا ہو، رحمت للعالمین کی دعا کی مقبولیت کی جوانی دیکھنی ہو، تو مدینہ جا کے دیکھو. پوری دنیا میں دعویٰ کرتا ہوں، دنیا بھر میں کوئی قبر ایسی نہیں کہ جہاں 24 گھنٹے پہرا ہو. صرف محبوب کبریا کی قبر مبارک ہے کہ جہاں 24 گھنٹے پہرا ہوتا ہے کہ کہیں کوئی جاہل یہاں سر نہ جھکا دے کہ رحمت عالم کی روح زخمی ہو جائے. وہاں جو ان کے چہرے اتر جاتے ہیں، ان کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، وہاں جا کے بیچارے اجڑے اجڑے پھرتے ہیں. اس لیے کہ وہاں نہ کوئی جھنڈی نظر آتی ہے، نہ کوئی مجاور نظر آتا ہے، وہاں نہ کوئی آستانہ نظر آتا ہے، نہ کوئی جبے والی سرکار ہے، نہ کوئی زلفوں والی، نہ کوئی بابا سیاہ پوش مست قلندر، سب کچھ اندر، کچھ نظر نہیں آتا وہاں. اصل میں چمڑا رنگنے والے کو آپ کیا کہتے ہیں؟ وہی چمڑا رنگنے والا بیچارہ بدبو سے اتنا مانوس ہو گیا تھا کہ کسی عطار کی دکان پہ پہنچا تو چکرا کے بے ہوش ہو گیا. اب لوگوں کو اس کی بے ہوشی اور مرد سمجھ میں نہ آئے، حیران. ڈاکٹر آئے، حکیم آئے، انہوں نے نبضیں ٹٹولی، وہ بھی ٹھیک تھی لیکن تھا بے ہوش. تو ایک بزرگ کوئی معمر وہ قریب آیا، اس نے پوچھا یہ کون ہے؟ انہوں نے کہا چمیار ہے. کہنے لگا تو پھر یہاں کیوں لے آئے اس کو؟ اس کے ہوش ملانے کے لیے کوئی دوائی کی ضرورت نہیں ہے، نہ کسی مکسچر کی، نہ ٹیبلٹس کی، نہ انجیکشن کی، نہ کیپسولز کی. بھاگتا ہوا گیا اور بدبودار چمڑا اٹھا کے لایا اور اس کے منہ پہ رکھ دیا. ہوش میں آ گیا. تو یہ شرک و بدعت کے بیمار جب وہاں جاتے ہیں نہیں تو بیچارے چکرا جاتے ہیں. اب اس مرتبہ بھی 4 مولوی انہوں نے پکڑے، وہ جیل میں کھڑے ہیں. اس لیے کہ وہاں انہوں نے جا کے یہ کہا کہ امام کے پیچھے نماز نہیں ہوتی، مسجد نبوی کے امام کے پیچھے نماز نہیں ہوتی. یہ عاشق بھی ملاحظہ فرمائی، یہ عاشق بھی ملاحظہ فرمائی. ایک وہ بد نصیب ہیں کہ جو کہتے ہیں رسول کے پہلو میں سونے والے میری یاری نہیں، رسول کے پہلو میں روضہ اقدس میں سونے والے سچے نہیں. اور ان کے بھائی کہتے ہیں نہیں، رسول کے روضے کے باہر مصلے پر کھڑے ہونے والے سچے نہیں. ہیں دونوں بھائی بھائی، انہوں نے بھی اذان میں کچھ ملایا، انہوں نے بھی اذان میں کچھ ملایا. انہوں نے حضرت علی کو مشکل کشا کہا، انہوں نے ہر نبی ولی کو مشکل کشا کہا. انہوں نے اہل بیت کے نام پہ تازیہ سازی کی، انہوں نے رسول کے نام پہ روزے بنائے. انہوں نے یہ مشترک نعرے جتنے بنائے ہیں، ان کی فیکٹری میں جو نئے نئے نعرے بنے ہیں سب اکٹھے لگاتے ہیں. انہوں نے مجاہدین اسلام جو قرون اولا سے تعلق رکھتے ہیں ان کے کردار کی نفی کی، اور انہوں نے برے صغیر میں جو مجاہدین اسلام ہیں ان کی عظمت کی نفی کی. انہوں نے بھی اللہ کے پیاروں پہ تیر چلائے، انہوں نے بھی اللہ کے پیاروں پہ تیر چلائے. وہاں علیحدہ نماز پڑھتے ہوئے پکڑے گئے. اگر تیرے پاس کچھ ہے تو دے دیتے صاحب. گھبرا کے واپس آئے گا تو راستے میں اللہ کا ایک بندہ کہے گا بہت گھبرائے ہو یار، کیا ہوا؟ کہہ رہا یار ایک نیکی کم تھی، مل جاتی تو جنت چلا جاتا، کوئی بھی نہیں دیتا. اس نے کہا تجھے ایک نیکی سے جنت ملتی ہے؟ اس نے کہا بالکل. اس نے کہا چل تو پھر میں دیتا ہوں، لے جا. ایک نیکی کم ہے تیری تو میں دیتا ہوں، لے جا. وہ خوش خوش اللہ سے عرض کرے گا یا اللہ نیکی مل گئی تیرے اس بندے نے، دے دی اب میں رکھتے ہوں بھیج.
حق تعالیٰ اپنے اس بندے سے کہیں گے جس نے نیکی دی بھائی تو نے کیسے دے دی؟ آج تو بھائی کام نہیں آ رہے، والدین نہیں کام آ رہے، تو نے کیسے دے دی؟ وہ کہے گا یا اللہ میرے پاس تھی ہی ایک، میرے پاس کون سی گٹریاں بندی تھی، تھی ہی ایک، تو میں نے سمجھا کہ اگر اس کو ایک نیکی سے جنت ملتی ہے تو پھر کیوں نہ مل جائے، میں نے اس لیے دے دی. حدیث کے الفاظ ہیں اتورید ان تکونا اجود منی، اتورید ان تکونا اجود منی. اچھا تو تم نے یہ خیال کیا کہ تم مجھ سے بھی بڑا سخی ہے، جنتیں بانٹتا پھرتا ہے، تو جاؤ تم دونوں جنت میں جاؤ، تم دونوں کو جنت میں بھیجتا ہوں. اس کو اس لیے بھیجتا ہوں کہ ایک نیکی کم تھی پوری ہو گئی، اور تجھے اس لیے بھیجتا ہوں کہ تجھ جیسوں کے لیے تو میرے محبوب نے رو رو کے دعائیں مانگی، میرے محبوب کے آنسو بہے پڑے ہیں یہاں، ان آنسو کو میں نے سر سے قبولیت سے نوازا ہے، تیرے جیسوں کے لیے تو میرے محبوب نے دعائیں مانگی ہیں. میں نے اس بچے سے کہا یہ ہے امت مسلمہ کا حال. اگر اجازت دو تو ایک دو منٹ میں آپ کو یہ بات بھی بتا دوں، اس وقت پوری دنیا مجھے وہاں بھی تین الحمدللہ تین نوجوان نصیب ہو گئے تھے جنہوں نے اسلام قبول کیا، تین بہت ہیں نا جی، بہت ہیں. سچ کہتا ہوں اس وقت پوری دنیا پیاسی ہے اسلام کے آب حیات، سب نظریات کھنگالے جا چکے، سارے فکر کو آزمایا جا چکا، ساری دنیا میں تمام اس طرح کی بلاک ٹھکانے لگ گیا. امریکہ کے پاس ڈالر تو ہے، خدا کی قسم سکون نہیں ہے، ڈالر تو ہے سکون نہیں ہے. یہی حال باقی تمام ممالک کا، میں نے جب بڑے فرعون کا نام لے لیا تو باقی کسی کے نام لینے کی کیا ضرورت. بلڈنگیں ہیں، رہائش گاہیں ہیں، دنیاوی وسائل ہیں، سکون نہیں ہے ان کے پاس، سکون نہیں ہے ان کے پاس. آج محمد الیاس رحمۃ اللہ علیہ کی جماعتیں جب پوری دنیا میں جاتی ہیں تو فتوحات کے دروازے کھلتے چلے جاتے ہیں، فتوحات کے دروازے کھلتے چلے جاتے ہیں. ایک اندازے کے مطابق اس وقت تک 1.5 کروڑ انسان اسلام قبول کر کے رحمت عالم کی غلامی میں آ چکا ہے ان کی کوششوں سے. 1.5 کروڑ انسان محمد الیاس رحمۃ اللہ علیہ کی تبلیغی جماعت کی کوششوں سے. لیکن وہ کہتے ہیں اسلام اتنا اچھا مذہب ہے، مسلمان اتنے اچھے کیوں ہیں؟ یہ ان کا سوال ہے. اسلام اتنا اچھا مذہب ہے، مسلمان اتنے اچھے کیوں نہیں ہیں؟ محسن انسانیت کی سیرت سننے سے بے شک آپ کے ایمان کو تازگی ملی، آپ کے فکر کو اور آپ کی روحانی زندگی کو جلا ملی، اللہ مزید آپ کو اس سلسلے میں سکون عطا فرمائے. لیکن میں اپنی بات ختم کرنے سے پہلے اگر یہ درخواست کروں تو وجہ ہوگی کہ کوشش کیجئے اپنے مذہب کی طرح اپنے آپ کو اچھا ثابت کریں، اپنے آپ کو اچھا ثابت کرنے کی کوشش کیجئے، انشاءاللہ آپ متاثر کریں گے دنیا کو، دنیا کو متاثر کریں گے. آپ کے گرد و پیش رہنے والے جو غیر مسلم ہیں ان سے پیار کیجئے، ان سے پیار کیجئے، ان کے دکھ اور ان کے مصائب میں کام آئیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس عابد کو بتا دو، اس صاحب کو اور اس صوفی کو بتا دو جس نے پیٹ بھر کے کھانا کھایا، ساری رات عبادت میں گزاری، وجارہ جائع فی جنبہ، اور ایک انسان اس کے پڑوس میں بھوکا رہ گیا، ایک انسان، وہ مسلم نہیں، وجارہ اینی مین، وہ مسلمان ہے یا نہیں ہے، کوئی غیر مسلم ہے لیکن بھوکا رہا. اللہ کے رسول نے فرمایا اس کی ساری رات کی عبادت اس کے منہ پہ مار دی جائے گی. کوئی عبادت، کوئی سجدہ، کوئی قیام، کوئی رکوع، کوئی ذکر قبول نہیں ہوگا. اے کاش کہ یہ سارے چرغے، سارے کوفتے اپنے میزے میں ٹھوسنے کے بجائے اگر کچھ حصہ اس بھوکے کو کھلا دیتا اور کچھ خود کھا کے سو جاتا تو اس کا سونا عبادت میں شمار کر لیا جاتا. اس کو یاد رکھنا پلیز، یہ پہلو ایسا ہے کہ جو ہم سے نظر انداز ہوتا چلا جا رہا ہے. میں نے اپنے رسالہ ہے، اپنا میگزین ہے، اس میں بھی میں نے لکھا، ہم ٹھاکہ سے چٹاگاؤں جا رہے تھے تو ٹھاکہ سے باہر وہ جو صرف ٹپو تھا جہاں کوڑا پھینکا جاتا ہے، اس کے ساتھ کچھ ڈھانچے
عورتیں مرد بچے بالکل ہڈیوں کے ڈھانچے, جو صرف انہوں نے وہ انڈر ویئر پہنا ہوا تھا, کوئی جسم پہ ان کے اور کپڑا نہیں. وہ بیٹھے تھے, میں نے سمجھا پتہ نہیں کیوں بیٹھے ہوئے, شاید کوئی شیخ آنے والے ہیں عرب سے آئے ہوئے, یہاں کسی ہوٹل میں پڑے ہوں گے فائیو اسٹار, وہ آ کر ان میں کوئی تقسیم کرنے والے ہیں. لیکن ایسا نہیں, ایک ٹرک آیا شہر سے, اس نے کوڑا پھینکا تو یہ ڈھانچے اٹھے اور انہوں نے گلے سڑے فروٹ وغیرہ, کوئی گندا کوئی کیلا, کوئی گندا سڑا, کوئی پپیتا, کوئی یہ چیز اٹھائی اور اس کو کھانا شروع ہو گئے. خدا کی قسم یہ منظر دیکھ کر میرے ضمیر نے مجھے ملامت کی کہ تم رسول کا نام لیتے ہو, تمہیں حیا نہیں آتی. حال تو یہ ہے, یہ بھی مسلمان ہیں, یہ کلمہ پڑھنے والے ہیں. جب تم نے ان کو حالات کی تلخیوں کے سپرد کر دیا ہے اور خود تعیش میں پڑ گئے ہو اور اپنے نفس کو پار رہے ہو, تو پھر اگر ان کو مادر تریسا اٹھا کے لے جائے اور عیسائی بنا کر ان کو کھانا کھلائے, تو قیامت کے دن تم سے پوچھا جائے گا, تم سے سوال ہوگا تمہارا غریبان, اور محاسب کا ہاتھ ہوگا کہ تمہیں جو میں نے نعمتیں عطا فرمائی تھی ان نعمتوں میں سے تم نے میرے بندوں کو کتنا دیا. اللہ ہمیں اپنی اس کمزوری کے ازالے کی توفیق دے. میں اسی پر اتفاق کرتا ہوں. میرے عزیز کچھ پنڈی سے آئے ہوئے ہیں. سورہ یوسف کی ایک تفسیر ہوئی تھی جوہانسبرگ ساؤتھ افریقہ میں, مکمل سیٹ ہے, تین دن ہوئی تھی, اور اللہ ان لوگوں کو سلامت رکھے کہ ایک دن 15,000 تھے, تو دوسرے دن 25,000 تھے, تو آخری دن تو پتہ نہیں کتنے لوگ. یہ آرام سے آپ کو دعا کے بعد مل سکے گا. یہ کون سا ہے؟ اچھا, یہ نواخالی بنگلہ دیش کا ایک پروگرام, یہ بھی اس کی ریکارڈنگ لائے ہوئے ہیں. مدرسہ کیا نام ہے بھائی؟ دارالعلوم اسلامیہ. ہنستے کیوں؟ بہت ٹھیک نام, بہت محبوب نسبت ہے. ہمارے مولانا تاج صاحب بھی بہت سادہ ہمارے عزیز ہیں. مجھے خوشی ہے کہ یہاں پر انہوں نے حالات کی تلخیوں کے باوجود قال اللہ اور قال رسول کا یہ چراغ روشن کر رکھا ہے. طلباء بھی یہاں پر زیر تعلیم ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائے اور اپنے بندوں کے دل میں اللہ تعالیٰ بات ڈالے کہ وہ اس طرف متوجہ ہو کر یہاں کی جو ضروریات ہیں ان کی کفالت کرے. میں اسی پر اتفاق کرتا ہوں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سنتیں پڑھ لیجیے. ہیرے کو نہیں پکڑتا, موتی کو نہیں پکڑتا, سلور کو نہیں پکڑتا, سونے کو نہیں پکڑتا, چاندی کو نہیں پکڑتا, بس لوہے کو پکڑتا ہے کہ اس کے لیے کشش اسی میں ہے. قرآن کریم نے آسمان کو نہیں پکڑا, زمین کو نہیں پکڑا, پہاڑوں کو نہیں پکڑا, صرف انسان کو پکڑا کہ اس کے لیے کشش اسی میں تھی. اس میں یہ جہالت یعنی سر کی استعداد بھی اللہ نے رکھی تھی. اب جب قرآن اور انسان وابستہ ہو گئے تو پھر قرآن نے علاج کر دیا, اس کی جہالت کو علم سے بدل دیا اور اس کے ظلم کو عدل سے بدل دیا. جب یہ قرآن سے وابستہ نہیں تھا تو ظالم اور جاہل تھا, اور جب وابستہ ہو گیا تو پھر اس کی جہالت علم سے بدل گئی اور ظلم عدل سے بدل گئی. وہ پھر کھڑا ہوا, کہنے لگا کہ اللہ نے اتنی فضیلت دی ہے انسان کو, کائنات میں اشرف بنایا اسے, تو اس میں شر کی صلاحیت کیوں رکھتی؟ اس میں شر کی صلاحیت ہی نہ ہوتی, یہ گناہ نہ کر سکتا, یہ اللہ کی نافرمانی کر ہی نہ سکتا. اللہ نے اس میں خیر ہی خیر رکھ دی ہوتی. تو میں نے کہا مسٹر ایسی مخلوق تو آلریڈی موجود تھی, فرشتے اللہ کی نافرمانی نہیں کر سکتے. جب انسان کی تخلیق کا ارادہ ظاہر فرمایا حق تعالیٰ نے ان کے سامنے کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ انی خالق بشرا, تو انہوں نے کہا تھا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء نحن نسبح بحمدک ونقدس لک, یا اللہ تو ایسی مخلوق کیوں لا رہا ہے جو فساد مچائے خون بہائے, ہم جو تیری تسبیح کرنے والے اور تیری تقدیس بیان کرنے والے ہیں. تو رب العالمین نے فرمایا اعلم ما لا تعلمون, یہ راز ہے تم نہیں جانتے ہو, میں جانتا ہوں. تم نے اس کے شر کو دیکھا ہے, اس کی خیر کو نہیں دیکھا. تم نے اس کے شر کو دیکھا ہے, اس کی خیر کو نہیں دیکھا. انہی میں سے ایک میرا محبوب بھی ہے, انہی میں سے ایک میرا
محبوب بھی ہے جو کائنات کا مقصود بھی ہے، اور پھولوں کے لیے کانٹوں کو گوارا کرنا پڑتا ہے۔ وہ فارسی میں کہا نا کسی نے کہ بہر یک گل زحمت سب خار می باید کشید، بہر یک گل زحمت سب خار می باید کشید، ایک پھول کے لیے کئی کانٹوں کی چبھن برداشت کرنی پڑتی ہے۔ مقصود تو یہی ہے، اسی کے لیے تو کائنات سجا رہا ہوں۔ یہ راز تم نہیں جانتے، میں جانتا ہوں۔ اور اگلی بات یہ کہ تم نے نہ غلطی کرنی ہے نہ معافی مانگنی ہے، تم نے نہ دھوکہ کھانی ہے اور نہ شرمندہ ہونا ہے۔ بس میری رحمت کا تقاضا ہے، میں کچھ ایسی بھی مخلوق لا رہا ہوں جن سے غلطیاں ہوں گی، ٹھوکریں کھائیں گے، گناہ کریں گے، پھر روتے ہوئے میرے در پہ آئیں گے، آنسو بہائیں گے، ملتزم سے لپٹ کر چیخ چیخ کر مجھ سے معافیاں مانگیں گے، وہ گنہگار بن کے آئیں گے، میں پروردگار بن کے دکھاؤں گا اور معاف کرتا چلا جاؤں گا۔ اور اگلی بات یہ حاصل وجدان، ایک ہوتا ہے نوکر اور ایک ہوتا ہے دوست۔ نوکری اور دوستی میں کیا فرق ہے؟ کہ نوکر مجبور محض ہوتا ہے اور دوست آزاد ہوتا ہے، مجبور محض نہیں ہوتا۔ فرشتے اللہ کے نوکر ہیں، مجبور محض ہیں۔ یفعلون ما یؤمرون علیہا ملائکۃ غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرہم ویفعلون ما یؤمرون، مجبور محض ہیں بس۔ اور انسان اللہ کا دوست، اس کے لیے اللہ نے دونوں راستے بنائے، من شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر لنبلوکم ایکم احسن عملا۔ جاؤ، ہم نے تمہیں مجبور محض نہیں پیدا کیا، خیر کا راستہ بھی بتا دیا، اپنے پیار کا راستہ بھی بتا دیا، اپنی دوستی کا راستہ بھی بتا دیا، اور شر کی صلاحیت بھی ہم نے دے دی۔ اب دیکھیں گے ہم سے دوستی کون نبھاتا ہے اور نمک حرام کون بنتا ہے۔ لِنَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، چنانچہ فرشتوں میں سے آپ کو کوئی صفی اللہ نہیں ملے گا، فرشتوں میں آپ کو کوئی کلیم اللہ نہیں ملے گا، فرشتوں میں آپ کو کوئی ذبیح اللہ نہیں ملے گا، خلیل اللہ نہیں ملے گا، حبیب اللہ نہیں ملے گا۔ یہ سارے ٹائٹل، یہ سارے خطاب انسانی برادری میں ملیں گے۔ خیر، میں ایک بات اور بھی عرض کیا کرتا ہوں کہ اللہ نے تمثیلا یہاں آسمانوں، زمین اور پہاڑوں کو کیوں مذکور فرمایا؟ انا عرضنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال، یہ اللہ نے ہواؤں کا نام نہیں لیا، سمندروں کا نام نہیں لیا، دریاؤں کا نام نہیں لیا، آسمان، زمین اور پہاڑ کیوں؟ میں نے اس پہ غور کیا تو میں اس نتیجے پہ پہنچا کہ یہ فطرت کے تین برگزیدہ استعارے ہیں جن سے انسانی جبلت روز اول سے متاثر بلکہ مرعوب چلی آ رہی ہے۔ انسان آج تک آسمان کی بلندیوں سے مرعوب ہے، انسان آج تک قرۂ ارض کی وسعتوں سے متاثر ہے، انسان آج تک پہاڑوں کی بلندی سے مرعوب و متاثر ہے۔ دیکھتے نہیں آپ کوہ پیما پینے جاتی ہیں، گرتے ہیں، زخمی ہوتے ہیں، مرتے ہیں، لیکن کنٹینیوڈ کوہ پیمائی جاری ہے۔ اللہ نے ان تینوں کو پیش کر کے فرمایا کہ تو آسمان کو بہت بڑا سمجھتا ہے، تو زمین کو بہت وسیع سمجھتا ہے اور پہاڑوں کو بہت مضبوط سمجھتا ہے، لیکن تجھے معلوم نہیں کہ آسمان اتنا بلند نہیں جتنا تو بلند، زمین اتنی وسیع نہیں جتنا تو وسیع ہے، اور پہاڑ اتنے مضبوط نہیں ہے جتنا انسان مضبوط ہے۔ اس لیے کہ جو بوجھ، جو وزن ان تینوں سے نہ اٹھایا جا سکا وہ کس نے اٹھایا؟ انسان نے اٹھایا۔ ان تنہیدی کلمات کے بعد اب آتا ہوں کتاب اللہ کے اس حصے کی طرف جو آج کی گفتگو کی بنیاد ہے اور جس کی تلاوت اور سماعت کی ہم نے ابھی ابھی سعادت حاصل کی۔ فرمایا محمد رسول اللہ
والذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل عجیب اتفاق ہے عجیب اتفاق ہے یا عجیب مطابقت ہے دو دعوے ہوئے ہیں قرآن کریم میں دو ایک دعویٰ الہکم الہ واحد الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم سورہ بقرہ تمہارا معبود بس اکیلا معبود ہے اس کی الوہیت میں کوئی شریک نہیں اس کے حقوق میں کوئی شریک نہیں الہکم الہ واحد بس وہ تنہا ہے لا الہ الا هو الرحمن الرحیم کسی نے اس سے دلیل نہیں مانگی تھی کسی نے اس سے دلیل نہیں مانگی تھی کہ تو اپنی الوہیت کے دلائل دے اس نے اپنے کرم سے دلیلیں دی فرمایا ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون ویسے تو قرآن کریم نے اس سلسلے میں بہت کچھ دیا ہے انسانیت کو قرآن نے یہ بھی فرمایا لم ترو کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا تم نے کبھی غور کیا حتی آسمان کو منظم کرنے والا کون ہے وجعل القمر فیہن نورا چاند کا دامن چاندنی سے اور تابانی سے بھرنے والا کون ہے وجعل الشمس سراجا واللہ انبتکم من الارض نباتا ثم یعیدکم فیہا ویخرجکم اخراجا بہت باتیں کی ہیں قرآن کریم نے بہت کچھ بتایا ہے انسانیت کو افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت والی السماء کیف رفعت وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ فَذَكِّرْ إِنَّمَا أَنْتَ مُذَكِّرْ بہت کچھ بتایا أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجْنَا بِهِ ثَمَرَاتٍ مُخْتَلِفًا أَلْوَانُهَا ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك
انما يخشى الله من عباده العلماء انما يخشى الله من عباده قرآن کی عظمت میں قربان جاؤں. آج مجھے قرآن نے پہچان بتا دی کہ علماء کون سے ہوتے ہیں. سٹائل میں یار نہیں, جبا دستار میں یار نہیں, یہ سب کچھ سٹائل ہے. سٹائل اصل عالم وہ ہوتا ہے جس کا باطن صحیح ہو اور جس کی دل کی دنیا میں اللہ کی حکمرانی ہو. اصل عالم وہ ہوتا ہے جس کا اللہ سے رابطہ صحیح ہو. بندوں سے توقعات رکھنے والا اور بندوں سے سوال کرنے والا, یہ تو پروفیشنل ہے, اس کو کس نے عالم کہا؟ انما یخشى الله من عباده العلماء. یہ تو قرآن کریم نے بہت باتیں کی, لیکن یہاں سورہ بقرہ میں جو آیت اس وقت میرے پیش نظر ہے وہ ایک خاص اسلوب کے ساتھ, ایک خاص حکیمانہ اسلوب کے ساتھ پیغام دے رہی ہے. دعوے کے بعد فوراً الہکم الہ واحد, تمہارا معبود معبود لا شریک, لا الہ الا هو الرحمن الرحیم, ان فی خلق السماوات والارض, زمین و آسمان کی تخلیق, واختلاف اللیل والنہار, گردش لیل و نہار, ٹھیک وقت پر رات جاتی ہے دن آتا ہے اور پھر ٹھیک وقت پر دن جاتا ہے رات آتی ہے. یہ کسی سائنسدان کا نظام ہے؟ امریکہ بہادر کی تخلیق ہے؟ کتنی عجیب بات ہے راولپنڈی کے روشن ضمیروں کہ جو اللہ کو نہیں مانتے وہ بھی اپنی گھڑیاں اسی کے نظام کو دیکھ کر درست کرتے ہیں. کیسے نمک حلال ہیں, مانتے نہیں لیکن اپنی گھڑیاں, اپنا اوقات, ٹائم ٹیبل اللہ کے نظام پر درست کرتے ہیں. انسانی سسٹم میں مد جذر ممکن ہے, انسانی سسٹم میں خرابی کا امکان ہے, لیکن ما ترا فی خلق الرحمن من تفاوت, دنیا ادھر سے ادھر ہو سکتی ہے لیکن اللہ کے نظام میں کوئی مد و جذر نہیں دیکھیں گے آپ. اور جس دن مد و جذر ہوا اس دن کائنات کی بساط نپٹ جائے گی. ایک اور جگہ فرمایا, قل ارأيتم ان جعل الله عليكم الليل سرمدا الى يوم القيامه, مزے سے سو جاتے ہو رات کو, سکون ملتا ہے تمہیں, اب تو سوتے بھی نہیں ہو, کچھ اور کرتے رہتے ہو اور کبھی خیال بھی نہیں آیا تمہیں کہ یہ سکون کی چادر, اطمینان کی چادر کس کے کرم سے تنی ہوئی ہے؟ یہ اطمینان و سکون کی چادر کس کے کرم سے تنی ہوئی ہے؟ حق تعالیٰ نے فرمایا, میرے محبوب, قرآن کے ترجمان سے فرمایا, ان سے کہہ دیجئے اگر ہم رات کو حکم دے دے کہ قیامت تک کے لیے رک جا, ان جعل اللہ علیکم اللیل سرمدا الی یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یأتیکم بضیاء, تو پھر لاؤ ہمارے مقابلے میں کوئی مشکل کشا, ہے کوئی تمہارا دستگیر, ہے کوئی تمہارا حاجت روا, ہم اگر رات کو روک دیں تو دن کون لائے گا؟ ارأیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدا الی یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یأتیکم بلیل تسکنون فیہ, اور اگر ہم دن کو حکم دے دیں کہ قیامت تک کے لیے رک جا, کوئی رات لانے والا بتاؤ, اور اگر ہم رات کو روک دیں تو دن کی روشنی لانے والا بتاؤ, کوئی نہیں ہے تمہارے پاس, کوئی نہیں جو ہمارے فیصلے سے ٹکرا سکے, کوئی
فیکٹ کوئی نہیں جو ہمیں مجبور کر سکے، یہ سب ہمارے کرم سے ہو رہا ہے. ان فی خلق السماوات والارض، زمین و آسمان کی تخلیق میں، واختلاف اللیل والنہار، گردش لیل و نہار میں، والفلک التی تجری فی البحر، پانی کے لطیف دوست پر، جہازوں کشتیوں کے تیرنے میں، وما انزل اللہ من السماء من ماء، زمین سے کھاری اور کڑوا پانی اٹھا کر ہم بلندی پہ لے جاتے ہیں اور بلندی کے خاص معیار پر لے جا کر اسے فلٹر کرتے ہیں، پھر ٹھنڈا اور میٹھا بنا کر ہمیں ہم برساتے ہیں. تو باران رحمت کے برسنے میں، پانی کی ہر بوند میں، بارش کے ہر قطرے میں، وبث فیہا من کل دابۃ، اور زمین پر چلنے والے، دوڑنے والے، رینگنے والے، تیرنے والے، اڑنے والے پرندوں میں، جانوروں میں، وتصریف الرياح، ہواؤں کی رفتار میں، کبھی سرسر کبھی سبا بن کر، ہواؤں کے چلنے میں، والسحاب المسخر بین السماء والارض، اور بادلوں کی روانی میں، یہ فطرت کی کچھ ادائیں ہیں جو ہماری یاد دلاتی ہیں. تم جب ان کو دیکھتے ہو تو ہم ضرور سمجھ میں آ جاتے ہیں، یہ فطرت کی کچھ ادائیں ہیں جو ہماری یاد دلاتی ہیں، تمہارے لیے انکار ممکن نہیں، تمہارے لیے انکار ممکن نہیں. وہ کیا جی، ان تنفذو من اقطار السماوات والارض. ہاں بھاگ کے دکھاؤ نا، اگر تم بہت طاقتور ہو، میدا بھر جائے نا جب، ذرا خون کی تعداد رگوں میں زیادہ ہو جائے تو پھر یہ جانور اچھلتا ہے، اپنے رب کے سامنے بھی اکڑتا ہے. تو اب تعالیٰ نے فرمایا پھر میری زمین اور میرے آسمان کے نیچے سے نکل، اپنی کائنات میں جا اگر تیرے پاس ہے تو. لا تنفذون الا بسلطان، نہیں جا سکو گے، تمہاری نہیں نبھے میرے بغیر، میری نبھتی ہے تمہارے بغیر، لیکن تمہاری نہیں نبھے میرے بغیر. یہ فطرت کی ادائیں، بڑی عجیب بات ہے. یہ بھی ساتھ ہوں جو اللہ نے دلیل کے طور پر پیش کی، ان کی تعداد بھی ساتھ ہے. میں پڑھتا ہوں، آپ گنتے جائیے. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر